صالح الرياض صالح والتوقع واليقين على او اساجو قنيمته اعتقاد على محبت قنيمته کہ ان طرح سے کہ جن طرح سے حضور غوث اعظم مری کے نوازے کا نوازے ہوں رب تعالیٰ کو دست قدرت یعنی کہ قادر اللہ جو نالو ہے قادر کے جو نالو ہے اللہ جو میری صفت ہے اللہ جو ذاتی نام ہے اللہ جو اس میں اللہ یہ اس میں اعظم ہے یعنی قادر ان پر اس میں اعظم ہے رحمان ان پر اس میں اعظم ہے رحیم ان پر اس میں اعظم ہے ستار ان پر اس میں اعظم ہے یعنی جا مختلف نام اس سب کو ہوئی یعنی کی معنی الگ دے دیوں یعنی کہ اگر جا ایسا بولا یا سی رحمان اے مہربان ایسا بولا یا سی رحیم اے رحم کرے والا ایسا بولا یا سی ستار اے اے بے کے نکائے والا ایسا بولا یا سی غفار اے ایسا کی گناہ میں بخشے والا یعنی کہ اے عادل یعنی کہ جگی پر کائنات بنایا ہے جگی پر جہان کے بنایا ہے یہ زمین یہ آسمان یہ چند یہ ستارہ یہ سورج یہ جنت یہ جہنم ارے زمرے ادا کرے ستارے سے بھی جگی پر تخلیق کی ہے یہ قادر نام جو سب کو ہے مڑی کے وجود بخش والی ذات اے پروردگار عالم یعنی کہ ہر چیز مت قادر ہر چیز مت ارادہ کرے تو پیدا نہیں ملے یہ صفت رب تعالیٰ کے محبوب بندے حضور جی اولاد حضور غوث اعظم عبدالقادر جیلانی صاحب کا ہے اس سے ہمارا یہ نام اثر رب ہوتا رب ہوتا نام میں تو عبدالقادر یعنی کہ قدرت والے جو قادر جو بنے ارے پہن لیا تھی عبدالقدیم جو بنے عبدالقدیم جو بنے رکھو تھا فقط قادر یہ صفتی نام ہے نام خدا جو ہے حقیقت جب جا آسا کے خبر ہے کہ جو پاں بولا ہی ہوتا شخص کے پر گھنے گا تھی رب جو نام ہے عام انسان کی کہ جو نام ہے تو عبد الرحمن ان مہربانی کرنے والے جا بندہ اساں کے بولا ہی رحمان نام ہے عبد الرحیم عبد الستار نو ارے انہی بڑی نام ہے جو جرا اسا عام انسان کے کہ جو کو بازار ہے جو جرا پھردا میں جے جی زبان متے فحش کلام انہیں گالی گلوچ اچھی دی ہوئے جو کو ہندرا سے ہیڑو بے ہدا کلام ہوں انہیں ہیڑا عمل انہیں قطوط کری دا ہوئے انہیں انہی کے پائی الفاظ بولا ہوں حضور غوث اعظم جی ذات کا آلہ ہے انہی کے لئے پا قادر کو لے نہ بولا